نماز ہوتی تو کعبے میں کس طرح ہوتی خدا کا گھر تو بنا تھا مگر امام نے تھا ایسا ہو تو بہتر ہے خدا بند عالم رسول خدا کی فرمائے سے کہ رب نے محمد سے یہ فرمایا ایسا ہو تو بہتر ہے حضرت علیہ الصلوۃ والسلام شان ماٹے پن علی یہ چھے پن رسول یہ چھے کہ جے خدا نی مرضی بغیر کوئی دیوس بولتا نہیں رسول یہ چھے کہ جے خدا نی مرضی بغیر کوئی دیوس بولتا نہیں تو شاعر بیان کریو چھے حضرت علیہ الصلوۃ والسلام شان ما انے رسول خدا طرف مخاطب تھے نے یہ بولی ہو چھے بے مرضی خدا وہ کبھی بولتا نہیں رسول خدا بے مرضی خدا وہ کبھی بولتا نہیں واللہ اس نے دی ہے صدا یا علی مدد رسول خدا یا علی مدد بولے تھا کہہ رہے خیبر ماں بے مرضی خدا وہ کبھی بولتا نہیں واللہ اس نے دی ہے صدا یا علی مدد حیدر نے ڈال دی جب درے خیبر میں انگلیا حیدر نے ڈال دی جب درے خیبر میں انگلیا چاروں طرف شور اٹھا یا علی مدد چاروں طرف شور اٹھا یا علی مدد ہوتی ہے جان کس لیے تکلیف آپ کو ہوتی ہے جان کس لیے تکلیف آپ کو کہتے ہیں جب ہم بھی اہل عزا یا علی مدد کہتے ہیں ہم جب بھی اہل عزا یا علی مدد اس کو بھی ساتھ خلد میں لے جائے گا سفیر اس کو بھی ساتھ خلد میں لے جائے گا سفیر میلے میرے کفن پہ جس نے لکھا یا علی مدد ہوں انہیں بھی ساتھ ہوں میں ساتھ جنت پر لے جائیں جے مارا کفن اوپر یا علی لکھ سے ہوں انہیں بھی سمار ساتھ جنت پر لے جائیں منکیر نکیر تیرا بگاڑے گا کیا سفیر منکیر نکیر تیرا بگاڑے گے کیا سفیر سارے کفن پہ ہوگا لکھا یا علی مدد سارے کفن پہ ہوگا لکھا یا علی مدد تاریخ کہہ رہی ہے اب تک لکھا ہوا تاریخ اٹلی اتیاس پشتوار تاریخ کہہ رہی ہے اب تک لکھا ہوا ہر مرض لا دوا کی دوا نعرہ حیدری حضرت صاحب ساتھ وہ دعوت دیس جناب مقدس صاحب نے کہیں آوے ہیں پوتے پوتا نا بہترین آواز سے ہمیں فیلے رونق فرمائے صلی اللہ احمد میں ہم امام علی علیہ السلام نے فضائے سامبے رہا تو وہ شیر علی نے سامرو حضرت عباس علیہ السلام برانی اولاد علی آواز بلند سلوات اللہم صلی اللہ محمد قبضہ کر کے شیر نے دریا چھوڑ دیا قبضہ کر کے شیر نے دریا چھوڑ دیا پیاسے نے پانی کو تڑپتا چھوڑ دیا قبضہ کر کے شیر نے دریا چھوڑ دیا پیاسے نے پانی کو تڑپتا چھوڑ دیا کہتے کہ نہیں عباس کے ہاتھوں میں کہ تیگ نہیں عباس کے ہاتھوں میں لیکن تیگ یعنی پہ زنا تھی اپنے جھم کرتا ہوئی چھے تیگ نہیں عباس کے ہاتھوں میں لیکن آدھا نے کیوں سامنے آنا چھوڑ دیا پیاس نے پانی کو تڑپتا چھوڑ دیا اس کے ہاتھوں میں نہ رہی خوشبو وفا اس کے ہاتھوں میں نہ رہی خوشبو وفا جس نے علم کو ہاتھ لگانا چھوڑ دیا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم
پیاس نے پانی کو تڑپتا چھوڑ دیا کہ نام علی سے جس نے بگاڑا چہرے کو کہ نام علی سے جس نے بگاڑا چہرے کو ہم نے اس سے ملنا جلنا چھوڑ دیا ہم نے اس سے ملنا جلنا چھوڑ دیا پیاسے نے پانی کو تڑپتا چھوڑ دیا کہ جنت کا دروازہ اس کو مل نہ سکا جنت کا دروازہ اس کو مل نہ سکا جس نے حیدر کا دروازہ چھوڑ دیا دروازہ اس کو مل نہ سکا جس نے حیدر کا دروازہ چھوڑ دیا پیاسے نے پانی کو تڑپتا چھوڑ دیا آخری کہ جس نے قلم کاغذ نہ دیا پیغمبر کو جس نے قلم کاغذ نہ دیا پیغمبر کو اس کی نسل نے لکھنا پڑھنا چھوڑ دیا جس نے قلم کاغذ نہ دیا پیغمبر کو جس نے قلم کاغذ نہ دیا پیغمبر کو اس کی نسل نے لکھنا پڑھنا چھوڑ دیا پیاس نے پانی کو تڑپتا چھوڑ دیا علی اولاد علی آواز بلند صلوات جی بھی تمہاری زحمت اٹھا سی جس کو شہ کی غلامی میسر نہ ہو جس کو شہ کی غلامی میسر نہ ہو ایسے سردار کو ہم نہیں مانتے ہم نہیں مانتے جس کو شہ کی غلامی میسر نہ ہو ایسے سردار کو ہم نہیں مانتے ہم نہیں مانتے جس میں غاصب کو منصف کا عہدہ ملا ایسی سرکار کو ہم نہیں مانتے ہم نہیں مانتے سچا مومن ہوں میں پکا مولائی ہوں سب صحابہ کا عاشق ہوں شہدائی ہوں سب صحابہ کا عاشق ہوں شہدائی ہوں جو کے بعد نبی آل سے پھر گئے ایسے دو چار کو ہم نہیں مانتے ہم نہیں مانتے کہ جس نے آل پیمبر کو دھوکا دیا جس نے زہرا سے باغ فدک لے لیا جس نے زہرا سے باغ فدک لے لیا اس کی ہر ایک خطا مانتا ہوں مگر اس خطا کار کو ہم نہیں مانتے ہم نہیں مانتے محمد والے محمد اس خطا کار کو ہم نہیں مانتے ہم نہیں مانتے بہترین آواز میں حضرت عباس صلی اللہ علیہ وسلم نے مدح کریا فضائل بیان کریا حضرت عباس صلی اللہ علیہ وسلم نے فضائل میں شاعر بیان کرے چھے خزانے کی زینت کھو خزانے کی زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں الماس اٹلے ہیرو دیاما خزانے کی زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں تمنا پانے کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں خزانے کی زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں تمنا پانے کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا جو دریا کو پلاتا ہے اسے عباس کہتے ہیں
دریا کو پلاتا ہے اسے عباس کہتے ہیں اور ایک شاعر بیان کرے تھے کربلا رکھتے ہیں ہم باغ ارم رکھتے ہیں ہم باغ ارم اٹھلے باغ اٹھلے کے باغ نہیں ارم اٹھلے جنت جنت تو باغ پہ رکھی تھی کربلا رکھتے ہیں ہم باغ ارم رکھتے ہیں ہم ایک دن میں نعمتیں دونوں بہم رکھتے ہیں ہم اٹھلے بات ساتھ رکھی تھی ایک دن میں نعمتیں دونوں بہم رکھتے ہیں ہم رائے حق میں اس لیے ٹھوکر نہیں کھاتے کبھی آپ کو یہ ٹھوکر نہیں دکھاتا سکام یہ شاعر بیان کر رہے تھے رائے حق میں اس لیے ٹھوکر نہیں کھاتے کبھی یا علی کہتے ہیں پہلے پھر قدم رکھتے ہیں ہم بر علی و اولاد علی و آواز بر سرور یا علی کہتے ہیں پہلے پھر قدم رکھتے ہیں ہم آج جیسا ساتھ ہم دعوت دے اس محمد بہن کیا یہاں آوے اور خدا رب اتنا آواز سے محفل محمد آل محمد امام حسین کاظم علیہ السلام نے خوشی منا بھی دیا سے تو اے نشان ماں ایک شاعری کہ قسم خالق کی یہ تو ہے قسم خالق کی یہ تو ہے عطائے موسیٰ کاظم قسم خالق کی یہ تو ہے عطائے موسیٰ کاظم قسم خالق کی یہ تو ہے عطائے موسیٰ کاظم کہاں ہم اور کہاں لوگو کہاں ہم اور کہاں لوگو ثنائے موسیٰ کاظم کہاں ہم اور کہاں لوگو ثنائے موسیٰ کاظم اور میری بخشش کی خاطر تو بس اتنا کافی ہے لوگو میری تربت پہ لکھ دینا میری تربت پہ لکھ دینا غلام موسیٰ لازم تھی مجھ پہ رات بلا کیا برا کیا ردیف مگج مرک جو کیا برا کیا سو خراب کیا لازم تھی مجھ پہ رات بلا کیا برا کیا لازم تھی مجھ پہ رات بلا کیا برا کیا لازم تھی مجھ پہ رات بلا کیا برا کیا نہ دے علی سے کام لیا کیا برا کیا نہ دے علی سے کام لیا کیا برا کیا اور خالق سے ملتی جلتی ہے خالق سے ملتی جلتی ہے تصویر آپ کی خالق سے ملتی جلتی ہے تصویر آپ کی تو اس میں نسیریوں نے بھلا کیا برا کیا
इसमें नुसैरियों ने भला क्या बुरा किया, और जिसने हलाकतों से बचाया था शेख को, जिसने हलाकतों से बचाया था शेख को, मैंने उसी का नाम लिया क्या बुरा किया। नारे हैदरे यारे, मैंने उसी का नाम लिया क्या बुरा किया। और जाता है खुद तवाफ को काबा भी करबला, जाता है खुद तवाफ को काबा भी करबला, फिर मैंने जाके करबला क्या बुरा किया। અસલ પંજાબી માં થી પછી એવી તેવી ઉર્દુ માં કે રબ જાણતે હુસૈન જાણે, રબ જાણતે હુસૈન જાણે, રબ જાણતે હુસૈન જાણે, રબ જાણતે હુસૈન જાણે, દેખ તું દેખ તું शेख का वास्ता मांग ले दुआ, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, ले खुदा ने हुसैन समझ ले से, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, देख तू देख तू शेख वास्ता मांग ले दुआ, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने। राहिब नो वाक्यो, मेरे नसीब में नहीं है औलाद, कर दो हुसैन मेरी झोली आबाद, मेरे नसीब में नहीं है औलाद, कर दो हुसैन मेरी झोली आबाद, सात पुत्र लेकर गया राहिब तुझा, रब जानते हुसैन जाने, कुरान और हुसैन बराबर है शान में, कुरान और हुसैन बराबर है शान में, दोनों का रुतबा एक है दोनों जहान में, कुरान को पढ़ना और पढ़ाना सवाब है मजलिसे हुसैन में, रोना और रुलाना सवाब है बाबा से बड़े सलवार। सतपुत्र लेकर गया राहिब तुझा, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने। अबे इमाम हुसैन नो बचपना नो समय छे, रसूले खुदा सजदा मा छे, बदे ने वाक्यो याद छे, इतनी नमाज पर
ہونا بے چین اتنی نماز پر ہونا بے چین جتنی پڑھائے تجھ کو حسین مصطفیٰ مصطفیٰ سجدہ ودھار کہتا خدا رب جانتے حسین جانے اتنی نماز پر ہونا بے چین اتنی نماز پر ہونا بے چین جتنی پڑھائے تجھ کو حسین مصطفیٰ سجدہ بدار کہتا خدا رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے نماز ہوتی تو کعبے میں کس طرح ہوتی خدا کا گھر تو بنا تھا مگر امام نہ تھا